औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है। विंटर ब्रेक के बाद, सर्दियों की छुट्टियों के बाद आपको क्लास में खुशामदीद कहती हूँ, ठीक है। और आज से हम अपनी पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। मैं आपको पहली वीडियो जो छुट्टियों के बाद भिजवा रही हूँ, इंशाल्लाह वो सबक भी तकरीबन सर्दी के मौसम के बारे में है, ठीक है बच्चों। और वो सबक का नाम है रोशनी और हरारत, ठीक है। आज के सबक में आपको पता चलेगा कि रोशनी का क्या मतलब है, हरारत का क्या मतलब है, ठीक है। तो आज के सबक थोड़ा सा लंबा है, इसलिए मैं आज आपको इसकी पढ़ाई कराऊंगी और साथ साथ समझाऊंगी भी, ठीक है बच्चों। तो हम अपना आज का सबक शुरू करते हैं थोड़ी देर में, ठीक है बच्चों। चलते हैं अपने पहले स्लाइड की तरफ। ये देखिए, यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है कि एक बुज़ुर्ग और दो छोटे बच्चे, लड़का और लड़की बिल्कुल बाहर बैठे हुए हैं, घर के बाहर बैठे हुए हैं, ठीक है। हरी घास है, दरख्त हैं और ऊपर जो है बादल भी है थोड़े थोड़े, लेकिन सूरज निकला हुआ है और धूप है, ठीक है। तो ये लोग आपस में बात कर रहे हैं। आज इनके जो आपस में मकालमा है उसके बारे में आपका ये सबक है। ये आपस में तीनों बातें कर रहे हैं। ये इनके दादा जान है, ठीक है। और ये इस बच्चे का नाम आमिर है, इस बच्ची का नाम सना है। और ये तीनों आपस में जो बातें कर रहे हैं, ये सबक उसके बारे में है। और सबक दरअसल रोशनी और हरारत के बारे में है, ठीक है। सबक का नाम देखिए, रोशनी और हरारत। अक्सर बच्चों के लिए हरारत का लफ्ज़ नया होगा। हरारत का मतलब होता है गर्मी, तपिश, ठीक है। रोशनी का मतलब है जब बिल्कुल हर चीज़ आपको नज़र आ रही है, रोशनी उसे कहते हैं, ठीक है। हर तरफ सफ़ेद चादर बिछी हुई है रोशनी की, हर चीज़ नज़र आ रही है, वो रोशनी है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि जब रोशनी हो तो वहाँ पर गर्मी भी हो। तो रोशनी और हरारत अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। हरारत तपिश को कहते हैं, जब गर्मी महसूस होती है तो उसको हरारत कहा जाता है। बच्चों शुरू करते हैं इसके ख़ास अल्फाज, ठीक है। स्वेटर जो आप पहनते हैं, जैसे बच्चों ने ये पहने हुए हैं स्वेटर, सर्दियों में जो पहने जाते हैं, ठीक है। धूप, रगड़ने, महसूस, ज़रिया, हरारत, ठीक है। अब हम इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। अब मंज़र, यानी जैसे आप स्कूल में स्टेज पर असेंबली के लिए तिलावत करते हैं, तराना पढ़ते हैं, तो इस तरह एक स्टेज समझें, या जैसे घर में तीन लोग हैं आपस में बात कर रहे हैं, ठीक है। सर्दियों के दिन हैं, सर्दियों के दिन हैं, ठीक है। सर्दियों के दिन हैं। आमिर, सना और दादा जान स्वेटर पहने सहन में धूप में बैठे हैं। आप देखें, ये तीनों जो है, आमिर, सना और उनके दादा जान अपने सहन में धूप में बैठे हुए हैं, ठीक है। सना अब बात कर रही है, इसलिए यहाँ पर सना का नाम लिखा गया है। तीनों आपस में बात करेंगे। दादा जान, हम धूप में क्यों बैठे हैं? दादा जान, हम धूप में क्यों बैठे हैं? मुझे तो गर्मी लग रही है। यानी धूप तेज़ है, सना को बर्दाश्त नहीं हो रही, तो सना दादा अबू से कहती है कि हम यहाँ क्यों बैठे हैं, मुझे तो यहाँ पर गर्मी लग रही है। अब हम अगले सफ़े की तरफ चलेंगे। अब यहाँ पर देखें, मेरा सर सना कह रही, मेरा सर कितना गर्म हो गया है। यानी सर गर्म हो गया, धूप लग रही है, ठीक है। दादा जान अब क्या कह रहे हैं? आमिर मियाँ, ज़रा देखना सना का सर क्यों गर्म हो गया है। अब वहाँ पर सना का भाई भी बैठा हुआ है, आमिर नाम है, तो दादा जान आमिर से कहते हैं कि आमिर मियाँ, ज़रा देखना सना का सर क्यों गर्म हो गया है, ठीक है। आगे देखें, अब आमिर क्या कहता है? आमिर, दादा जान, जब
بھی ہم سورج میں بیٹھتے ہیں۔ دادا ابو نے ان سے سوال کیا نا کہ بتائیں کیوں سرگرم ہو گیا ہے، تو عامر کیا جواب دے رہا ہے؟ دادا جان جب بھی ہم سورج میں بیٹھتے ہیں تو کچھ ہی دیر میں ہم گرمی محسوس کرتے ہیں۔ یعنی عامر نے کتنا اچھا جواب دیا کہ دادا جان جب ہم سورج میں بیٹھتے ہیں تو ہمیں گرمی محسوس ہونے لگتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب دادا جان کیا کہہ رہے ہیں؟ ثنا بیٹا، ثنا کو کہہ رہے ثنا بیٹا کبھی سوچا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ثنا کہتی ہے کہ دادا جان کہتے ہیں کہ ثنا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ثنا سوچتے ہوئے ٹھیک ہے۔ دادا جان سورج گرم ہوتا ہے، دادا جان سورج گرم ہوتا ہے اور وہ اپنی گرمی سے دوسری چیزوں کو بھی گرم کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ثنا کہتی ہے کہ کیونکہ سورج گرم ہوتا ہے اس لیے اس کی گرمی سے دوسری چیزیں بھی گرم ہو جاتی ہیں۔ دادا جان کیا کہتے ہیں؟ اچھا چلو یہ بتاؤ جب سورج نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ دادا جان کہتے ہیں کہ اچھا چلو یہ بتاؤ جب سورج نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ عامر دادا جان سورج نکلتے ہی پوری دنیا میں روشنی پھیل جاتی ہے۔ عامر کہتا ہے کہ جب سورج نکلتا ہے تو ہر طرف روشنی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ دادا جان ہاں بیٹا، سورج روشنی اور حرارت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، سورج روشنی اور حرارت کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، ٹھیک ہے۔ عامر اب کیا کہتے ہیں؟ دادا جان کیا حرارت صرف سورج کے ذریعے ہی حاصل ہوتی ہے؟ دادا جان کیا حرارت یعنی ہمیں جو تپش ملتی ہے یہ کیا صرف سورج سے ملتی ہے؟ دادا جان نہیں بھائی، یعنی صرف سورج سے نہیں ملتی، اس کے علاوہ حرارت ہمیں آگ، بجلی، گیس اور چیزوں کو آپس میں رگڑنے سے بھی حاصل ہوتی ہے۔ دادا ابو نے کہا کہ ہمیں جو ہے حرارت گیس سے بھی ملتی ہے، بجلی سے ہیٹر جب ہم چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، گیس کی ہیٹر چلاتے ہیں، اور اسی طرح چولہے جب چلاتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے تو ہاتھوں کو آپس میں رگڑنے سے بھی، یا ہم جب ہیٹر کو ان سب کو چیزوں کو نا مختلف، یعنی ضروری نہیں ہے کہ ہمیں صرف حرارت سورج سے ملے، انسانوں نے دوسری چیزیں بنائی ہیں جن سے ان کو حرارت یعنی گرمی ملتی ہے، ٹھیک ہے بچوں۔ اگلے صفحے کی طرف چلیں گے۔ اب ثنا کیا کہتی ہے؟ اچھا جب بھی سردیوں میں اکثر لوگ اپنے ہاتھ رگڑ رہے ہوتے ہیں، یعنی جب آپ سردیوں میں ہاتھ رگڑتے ہیں تو ان میں حرارت پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ دادا جان ثنا عامر تم بھی ہاتھ رگڑ کر دیکھو۔ اب دادا جان ان سے کہتے ہیں ذرا ہاتھ رگڑ کر دیکھو۔ ثنا اور عامر ہاتھ رگڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ثنا ارے ہاں دادا جان، یہ دیکھیں یہ میرے ہاتھ کتنے گرم ہو گئے۔ دادا جان کیا تمہیں پتہ ہے کہ باورچی خانے میں زیادہ گرمی کیوں ہوتی ہے؟ کیا تمہیں پتہ ہے کہ باورچی خانے میں زیادہ گرمی کیوں ہوتی ہے؟ عامر جی دادا جان وہاں آگ جلتی ہے نا۔ دادا جان بالکل ٹھیک۔ ثنا جب آگ جلتی ہے تو روشنی بھی تو ہو جاتی ہے۔ دادا جان بالکل ٹھیک، روشنی کے ذرائع حرارت کے ذرائع بھی ہیں، جیسے جب سورج نکلتا ہے تو روشنی اور حرارت دونوں حاصل ہوتی ہیں، اسی طرح آگ بھی ہے۔ اور تم نے شاید کبھی محسوس کیا ہو کہ جب زیادہ بلب جلتے ہیں تو روشنی کے ساتھ ساتھ گرمی بھی ہو جاتی ہے۔ ثنا جی دادا جان۔ عامر دادا جان اب اندر چلیں، بہت گرمی لگ رہی ہے۔ دادا جان ہاں بیٹا چلو اندر چلتے ہیں۔ بیٹا آج کی ویڈیو میں آپ نے سبق روشنی اور حرارت کی پڑھائی سیکھی ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے صرف آج آپ کو پڑھایا ہے، تھوڑا تھوڑا ساتھ ساتھ سمجھایا بھی ہے۔ امید ہے آپ کو اس کی پڑھائی آ گئی ہوگی اور آپ گھر میں بھی کیجیے تاکہ آپ کو اچھی طرح سے آ جائے انشاءاللہ۔
پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، ٹھیک ہے بچوں؟ تب تک کے لیے میری طرف سے اللہ حافظ۔ اور آپ نے گھر میں اس کو پڑھنا ہے، سیکھنا ہے، اور میں آپ سے کل اس سبق کی پڑھائی کا ٹیسٹ لوں گی، ٹھیک ہے بچوں؟